السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين، آئیے نماز کے فرائض جانتے ہیں. تو نماز کے فرائض 7 ہیں. نمبر 1، تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہنا. نمبر 2، قیام یعنی سیدھا کھڑے ہو کر نماز پڑھنا. فرض، وتر، سنت، فجر، عیدین کی نماز میں قیام فرض ہے. بلا عذر صحیح اگر یہ نمازیں بیٹھ کر پڑھے گا تو نہیں ہوں گی. نفل نماز میں قیام فرض نہیں ہے. نمبر 3، قراءت. مطلقاً ایک آیت پڑھنا فرض کی 2 رکعتوں میں، اور وتر اور نفل کی ہر رکعت میں فرض ہے. مقتدی کو کسی نماز میں قراءت جائز نہیں. نمبر 4، رکوع کرنا. نمبر 5، سجدہ کرنا. نمبر 6، قائد اخیرہ، نماز پوری کر کے آخری اتحیات میں بیٹھنا. نمبر 7، خروج بھی سنہی یعنی دونوں طرف سلام پھیرنا. فائدہ، ان فرضوں میں سے ایک بھی رہ جائے تو نماز نہیں ہوتی اگرچہ سجدے سہو کیا جائے. مطلب یہ کہ فرض فرائض جو ہے نماز کے، ان میں سے کوئی چیز جان کر یا بھول کر چھوٹ جائے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. سجدے سہو بھی کریں گے پھر بھی نماز نہیں ہوگی.